हाय गाइस, वेलकम टू माय अनदर वीडियो। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज का टॉपिक है स्टडी वीज़ा इन ऑस्ट्रेलिया। तो इसमें मैं कोशिश करूंगा कि जितनी डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको दे सकूं इस वीडियो में। तो चलें जी, शुरू करते हैं। अच्छा जी, ऑस्ट्रेलिया में स्टडी करने के लिए आप 6 साल की उम्र से लेके 50 साल की उम्र तक अप्लाई कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आप बच्चों को भेजना चाहते हैं बोर्डिंग स्कूल वगैरह या हॉस्टल में रहने के लिए, तो वो 6 साल की उम्र से लेके वहाँ पे कोर्सेज़ अवेलेबल हैं। लेकिन मेरी दिस वीडियो में मैं पर्टिकुलरली बात करूँगा कि जो 18 साल से ऊपर लोग हैं और वो पोस्ट ग्रेजुएट या ग्रेजुएट की स्टडी डिग्री वगैरह करना चाह रहे हैं ऑस्ट्रेलिया में, तो उनके लिए क्या सूरत हाल हो। सबसे पहली चीज़ आपको क्या रिक्वायर होगी इस वीज़ा अप्लाई करने के लिए कि ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट ने एक बनाया हुआ है रजिस्टर ऑफ इंस्टीट्यूशन फॉर कॉमनवेल्थ कंट्रीज़ फॉर ओवरसीज स्टूडेंट्स। इसको CRICOS भी कहते हैं। आपको सबसे पहले अपना कोर्स वहाँ पे रजिस्टर्ड करना है कि आप ये कोर्स करने के लिए आ रहे हैं। उसके बाद आपको अप्लाई करने से पहले आपके पास कंफर्मेशन ऑफ एनरोलमेंट होना चाहिए कि आप जिस यूनिवर्सिटी के साथ या जिस इंस्टीट्यूशन के साथ आप रजिस्टर कर रहे हैं या वहाँ पे आप कोर्स जहाँ पे आपने करना है, तो उनसे आपको वो लेटर ऑफ कंफर्मेशन मिल जाएगा। अच्छा, ये लेटर ऑफ कंफर्मेशन जो है ना, अगर आप स्कॉलरशिप पे आ रहे हों या स्कॉलरशिप पे कोर्स स्टडी कर रहे हों, तो फिर ये आपको नहीं चाहिए होता ये लेटर ऑफ कंफर्मेशन। इसी तरह अगर ऑस्ट्रेलियन की डिफेंस मिनिस्ट्री कोई कोर्स खुद से करवा रही है, तो वो उसके लिए भी कंफर्मेशन लेटर की ज़रूरत नहीं पड़ती। और अगर इस तरह आप ऑलरेडी ऑस्ट्रेलिया में हैं और PhD या ग्रेजुएट की डिग्री कर रहे हैं, तो आप आपका थीसिस इस वक्त चल रहा है या उसका रिज़ल्ट वेटिंग है, तो उस सूरत में भी आपको वो कंफर्मेशन ऑफ स्टेटमेंट नहीं देना पड़ेगा। वो सिर्फ आपको लेटर उनकी तरफ से जो होगा वो दैट बी सफिशिएंट इनफ एज एविडेंस। इसके बाद आपको चाहिए होगा ओवरसीज स्टूडेंट हेल्थ कवर। ये भी एक ज़रूरी चीज़ है, लेकिन ये सब मुल्क जो हैं या सब स्टूडेंट्स जो अप्लाई करेंगे वो इससे एग्जेम्प्ट होंगे। ये डिपेंड्स होगा कि जब आप करते हैं तो किस कंट्री से अप्लाई कर रहे हैं, और उस वक्त वो अगर ऑस्ट्रेलिया की एग्जाम्प्ट लिस्ट में हैं तो फिर वो आपको ये नहीं चाहिए होगा। अच्छा, अगर आप 18 साल से ज़्यादा हैं और ये कोर्स करने के लिए आ रहे हैं, तो आपको एक और चीज़ बड़ी ज़रूरी चाहिए होगी कि लाइफ इन ऑस्ट्रेलिया बुकलेट है। वो या तो आपने पढ़ा हो, तो या आप किसी ने आपके लिए पढ़ा हो और आपको अंडरस्टैंडिंग हो कि लाइफ ऑस्ट्रेलिया में कैसे होगी और आप ऑस्ट्रेलिया के रूल को फॉलो करेंगे। आपको वो एक कंसेंट फॉर्म या उनका जो फॉर्म है वो साइन करना पड़ेगा कि यू विल फॉलो ऑल द रूल्स एंड रेगुलेशंस इन ऑस्ट्रेलिया। इसको ये ऑस्ट्रेलियन वैल्यूज़ स्टेटमेंट भी कहते हैं। यू नीड टू साइन दैट। इसके बाद आपको चाहिए, आपको मिनिमम स्टैंडर्ड है इंग्लिश का जो उन्होंने रखा हुआ है, वो पॉइंट्स बेस्ड टेस्ट हैं। कितने पॉइंट चाहिए वो अगेन वो आपके मुल्क से डिपेंड करेगा कि कुछ मुल्कों के साथ मतलब इंडिया के साथ रिक्वायरमेंट डिफरेंट है, अफ़गानिस्तान से कोई आ रहा है तो डिफरेंट है। इसी तरह कोई फ्रांस या जर्मनी से जाएगा तो उनके लिए रिक्वायरमेंट डिफरेंट है। अच्छा, इंग्लिश का टेस्ट जो है, अगर आप USA, कनाडा, आयरलैंड, इन मुल्कों में से अगर आप हैं तो स्टूडेंट वीज़े पर वहाँ पे जा रहे हैं, तो फिर आपको इंग्लिश टेस्ट की ज़रूरत नहीं है। दीज कंट्रीज़ आर एग्जेम्प्ट। जहाँ पे एग्जेम्पशन है इनके लिए इंग्लिश की रिक्वायरमेंट नहीं है। आपके पास हेल्थ इंश्योरेंस होना चाहिए। आपने किसी के साथ हेल्थ इंश्योरेंस करनी है, वो डॉक्यूमेंट आपको एज अ प्रूफ आपको चाहिए। आपके पास पैसे होने चाहिए, वो कोई 12 महीने के लिए, जो आप जिसमें से आप अपने इंस्टीट्यूशन को फ़ीस भी पे करेंगे और आपने ये शो करना है कि मैं ये अपना कोर्स सर्वाइवल कर सकता हूँ, मेरे पास फाइनेंस या मेरे पास पैसे मनी है, मेरा फाइनेंशियल या सर्वाइवल बजट मेरे पास रेडी है। दैट विल बी योर फाइनेंशियल स्टेटमेंट। आपने एक और चीज़ उनको प्रूव करनी है अपने एप्लीकेशन के साथ कि यू आर अ टेम्परेरी एंट्रेंट इन द ऑस्ट्रेलिया। इसका क्या मतलब है कि आप टेम्परेरी तौर पे वहाँ पे जाना चाह रहे हैं सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए। जब आपका ये पर्पज़ मुकम्मल हो जाता है तो आप वापस अपने मुल्क में चले जाएंगे। अब उसका एविडेंस क्या हो सकता है? उसके एविडेंस में ये आप कर सकते हैं कि आपकी एम्प्लॉयमेंट है पीछे, फॉर एग्ज़ाम्पल आपकी फैमिली है, आपकी प्रॉपर्टी है,
آپ کی سوشل لائف ہے یا کسی طرح کے بھی کوئی جو آپ کو پیچھے آپ کے ملک سے جوڑ کے رکھتے ہیں، وہ چیزیں آپ شو کر سکتے ہیں کہ ان کی وجہ سے بیکاز آف دم بیسز یو ول ریٹرن بیک ٹو یور کنٹری ونس یور کورس از کمپلیٹ. آپ کی ایک کریکٹر سرٹیفکیٹ بھی ان کو چاہیے ہوتا ہے، کریکٹر ریکوائرمنٹ. تو وہ آپ جب آپ کورس اپلائی کرتے ہیں تو کس طرح کا کورس ہے، کس طرح کا دے، وہ پھر آپ کے جو ان کی جو ڈاکیومنٹ چیک لسٹ ہے اس میں آ جائے گا کہ وہ کیا سرٹیفکیٹ چاہیے یا کس اتھارٹی سے یا کون ریکگنائز ہیں جو اس کو اپروو کریں گے. اس کے بعد یہ ہے کہ آپ گڈ ہیلتھ ہوں، آپ کی ہیلتھ اچھی ہونی چاہیے کہ وہ اس کو بڑا اسٹرکٹلی دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی بیمار بندہ یا کسی ایسے کنٹری سے جہاں پہ کوئی بیماری ہے وہاں سے کوئی بندہ آ رہا ہے تو اس کے ہیلتھ کے بارے میں ویری کانشیس، سو یہ بڑی اسٹرکٹلی اس کو فالو کرتے ہیں. تو آپ کو ہیلتھ کا بھی سرٹیفکیٹ وغیرہ چاہیے ہوگا، اور جب آپ اپلائی کرتے ہیں تو آپ اس کی کنٹری میں سے کچھ ریکگنائز باڈی ہیں جو انہوں نے اپروو کیے ہوئے ہیں ساری دنیا میں، آپ وہاں سے جا کے وہ اپنی ہیلتھ کی سرٹیفکیشن لے سکتے ہیں ایز اے پروف. اور اگر آپ نے پہلے کبھی ویزا اپلائی کیا ہے اور آپ کا ویزا ریفیوز یا کینسل ہوا ہے تو ہو سکتا ہے کہ یہ پھر آپ کو ویزا ریفیوز ہو جائے. سو اس صورت میں آپ کو کسی لیگل امیگریشن یا اس سے ایڈوائس لینا پڑے گی آپ کہ اگر آپ نے ڈیفینیٹلی آسٹریلیا میں ہی جانا ہے اسٹڈی کرنے کے لیے تو. اچھا، اس کا آؤٹ کم کیا ہوتا ہے ویزے کا؟ اس کا ٹائم فریم کیا ہے اور اس کا آؤٹ کم کیا ہوتا ہے؟ ٹائم فریم یہ جی کوئی 2 ہفتے سے لے کے جو ڈگری کورس ہیں کوئی 6 منتھس. سو 2 ویک سے لے کے 6 ماہ میں یہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں، ڈپینڈ آپ کا کورس، آپ کی وہ ایویڈنس وغیرہ کتنی چیزیں چاہیے یا کیا آپ کس طرح کا کیس ہے آپ کا جب آپ جمع کرتے ہیں. لیکن یہ زیادہ تر ریکمینڈڈ ہے، اور یہ آسٹریلین گورنمنٹ بھی ریکمینڈ کرتی ہے کہ آپ 6 ہفتے پہلے جب آپ کا کورس شروع ہونا ہو تو ایٹ لیسٹ اس سے 6 ہفتے پہلے آپ اپنی اپلیکیشن جمع کر دیں. اس کا آؤٹ کم کیا ہوگا؟ اگر تو آپ کو ریفیوزل آ جاتا ہے تو وہ ریٹرن آپ کو دیں گے کہ جی اس وجہ سے ہم نے آپ کو ریفیوز کیا ہے، یا ہو سکتا ہے وہ آپ سے زیادہ ڈاکیومنٹ مانگے یا کوئی بھی وجہ ہو سکتی ہے سو جس وجہ سے وہ ریفیوزل ہے. لیکن اس کے ساتھ اگر آپ یہ ایویڈنس ہمیں دیں گے تو ہم آپ کو ریکنسیڈر کریں گے. اور اگر وہ انہوں نے ایسا نہیں ہے صرف ریفیوزل ہو گیا تو آپ کو پھر بھی حق ہے کہ آپ اس کے خلاف اپیل کر سکتے ہیں آسٹریلین ایمبیسی میں، آپ کے ملک میں آپ جہاں پہ بھی ہیں. اگر آپ کا ویزا یہ آپ کو مل جاتا ہے، سمجھے کہ آپ کا ویزا لگ گیا ہے، تو اس صورت میں یہ آپ کو ایک ویزا نمبر الاٹ کریں گے، اور ویزے کی ڈیوریشن کتنی ہے، کتنا ٹائم آپ کا ویزا کب ایکسپائر ہوگا، اور اس کے ساتھ پابندیاں کیا ہیں، کیا لمیٹیشنز ہیں، مثلا آپ کام کر سکتے ہیں نہیں کر سکتے، جو کچھ بھی وہ اس ویزے کے ریلیٹڈ ہوگی تو وہ آپ کے ساتھ وہ آپ کو نوٹیفائی کر دیں گے اس کے بارے میں. اچھا، اگر آپ کا ویزا ریفیوز ہو جاتا ہے تو اس صورت میں یہ جو آپ نے پیسے جمع کرنے ہیں جو میں بھی آپ کو بتاؤں گا اس کی فیس کتنی ہے، وہ ریفنڈ نہیں ہوں گے. ویزا یہ ویزا جو ہے گریجویٹ، پوسٹ گریجویٹ، پی ایچ ڈی تک یہ 5 سال تک کے لیے ویزا آپ کو مل سکتا ہے. اور ڈپینڈ کہ چھوٹا کورس کے لیے بھی آپ کو مل سکتا ہے 6 ماہ، 3 ماہ، 9 ماہ، ڈپینڈنگ کہ کورس کون سا ہے، کون سا انسٹیٹیوشن کے ساتھ آپ کرنا چاہ رہے ہیں، لائک انگلش اسپیکنگ کورس ہے یا کوئی اور ٹیکنالوجی بزنس ریلیٹڈ چھوٹے کورس ہیں. لیکن یہ میکسیمم آپ کو 5 سال تک یہ ویزے ایکسٹینڈ کر سکتے ہیں، آپ کو ویزا 5 سال تک کے لیے مل سکتا ہے ڈپینڈنگ آن دا کورس اور ڈگری یو گوئنگ ٹو ڈو. اور اس کی کاسٹ اب آ جاتی ہے کاسٹ اس کی آج کے ریٹ میں، جب میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں، اپلوڈ کروں گا میرا حال 2 فیبرری ہے، تو آج کے دور میں یہ $630 ہیں جو پر اپلیکیشن کے ساتھ یہ جمع ہوں گے. اینڈ میں ایک بڑی ضروری بات جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہ رہا ہوں کہ اگر آپ کسی بندے کو دنیا میں کسی بھی جگہ پہ کسی ایجنٹ کے تھرو کر رہے ہیں، کسی لائر کے تھرو کر رہے ہیں، یا کوئی بندہ آپ کے لیے یہ کیس کر رہا ہے، کسی کو پیسے دینے سے پہلے آپ کائنڈلی ان کی آسٹریلین ہوم آفس اسٹوڈنٹ ویزا کی ویب سائٹ پہ جا کے چیک کر لیں کہ وہ بندے ان کے ساتھ ریگولرائز یا آتھورائزڈ ہیں کہ نہیں. اگر وہ بندے آتھورائز نہیں ہیں تو وہ پھر آپ کے پیسے ضائع ہوں گے. آپ کو وہ ویزے کی وہ اپلیکیشن جو ان آتھورائز باڈی سے جاتی ہیں اس کو وہ انٹرٹین نہیں کرتے اور وہ اس کو دیکھیں گے نہیں، آپ کو ریفیوز ہو جائے گا. سو پلیز پیسے دینے سے پہلے آپ یہ چیک کر لیں کہ وہ بندے جو آپ کے جن کے ساتھ آپ ڈیل کر رہے ہیں سو دے شوڈ بی آتھورائز پرسن اور ریگولرائز پرسن ود آسٹریلین. یہی تھا جی بیسیکلی. سو فاؤنڈیشن جو فنڈامنٹل چیزیں ہیں یہ آپ کو چاہیے اگر آپ
آسٹریلیا میں جا کے ڈگری یا کورس اسٹڈی کرنا چاہ رہے ہیں تو امید ہے اس میں سے آپ کو گائیڈ لائن مل جائیں گی، لیکن پھر بھی اگر آپ کسی چیز کے بارے میں انشور ہیں اور کوئی ڈیپلی پوچھنا چاہ رہے ہیں تو پلیز کمنٹ کریں، میں اپنی کوشش کروں گا کہ جلدی سے جلدی اس کو رپلائی کروں اور آپ کو وہ پوائنٹ آپ کا کلیئر کروں۔ سو ملیں گے ایک اگلی ویڈیو میں گائز، تب تک کے لیے دعا میں یاد رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ، بائے۔